रावलपिंडी के 13 साला सुलेमान को पुलिस गिरफ्तार करती है और फिर 5 दिन बाद वालिदैन को उसकी डेड बॉडी दी जाती है। ना तो इसके खिलाफ कोई FIR है, ना किसी चोरी का है। हमने खुद उसको बताया कि ये सुलेमान है। मैंने कहा इसके साथ चले जाओ, वो खुद इसके साथ चला गया। दुकान पे मेरा एक कजन आ गया, सुलेमान किधर है? मैंने कहा सुलेमान तो मैंने पुलिस वाले को दिया कि नहीं, उसको इन्होंने गोली मारी है। रावलपिंडी के इलाके फौजी कॉलोनी में मौजूद हूँ। 13 साला सलमान के जो कत्ल हुआ है, इस हवाले से हम आज सलमान के घर आए हैं। उनके चचा अनार गुल साहब मेरे साथ मौजूद हैं। 25 तारीख को मुबैना तौर पर सलमान को पुलिस घर से पकड़ती है और फिर 5 दिन बाद डेड बॉडी लेने इनकी फैमिली हॉस्पिटल जाती है। सारी कहानी क्या है, ये भी कहा जा रहा है कि वो क्राइम्स में मुलव्विस था। पहले तो बताइएगा सलमान, आपका क्या लगता है, उसकी कितनी एज थी? सलमान का साढ़े 13 साल उम्र है और वो मेरा भतीजा है। और ये मेरे साथ फ्रूट मंडी इस्लामाबाद में काम करता था, सबको पता है। लेकिन 1 महीना हो गया, ये हमारा सीजन नहीं है। 1 महीना हो गया ये डॉक्टर मतीउल्लाह उसके साथ काम करता था। ना तो इसके खिलाफ कोई FIR है, ना किसी चोरी का है, ना एक माल्टा। 25 तारीख को हुआ क्या एग्जैक्टली, ये बताइए। 25 तारीख को रात को इन्होंने इस तरह किया है कि 25 तारीख को 4 नंबर गली है जो फौजी कॉलोनी में है, वो 4 नंबर गली में ये इन्होंने रेड किया। वहाँ पर अफगानियों को पकड़ लिया और अफगानियों को लाया। जब उन्होंने फिर हमारा घर बताया, जब 25 तारीख को जब वाजिद भट्टी जो सब इंस्पेक्टर है, उनकी टीम ने हमारे घर पे रेड किया। जब हमारे घर पे रेड किया तो दरवाज़ा बहुत ज़ोर से खटखटाया। मैं निकला एकदम, वो घर के अंदर आ गया। मैंने कहा भाई मैं घर का बड़ा हूँ, मुझसे बात करो, क्या मसला है? उन्होंने एकदम मेरे मुंह पे कपड़ा डाला और मारना शुरू कर दिया कि भाई बाहर आ जाओ, हम आपको किससे मिलाते हैं। बाहर ले गया, मेरे भाइयों को पकड़ के ले गया, वो मेरे मोबाइल सबको उन्होंने उठा के ले गया। बाहर जब लेके गया तो गाड़ी में देखा तो उन्होंने 3-4 अफगानियों को बिठाया हुआ था और उनको मारा हुआ था। उसने मेरे मुझसे कपड़ा उठाया और उनको बोले इनको जानते हो? तो उन्होंने कहा मैं नहीं जानता। तो फिर मुझे कहा कि आप इसको जानते हो? मैंने कहा मैं नहीं जानता हूँ। तो उसने मुझे कहा सलमान किधर है? मैंने कहा मुझे छोड़ो, सलमान किधर, भागने वाला नहीं है, मुझे पता मसला क्या है। उन्होंने कहा कि भैया हम उसका तफ्तीश करें, हमने अफगानियों को पकड़ा हुआ है, उसके भी हमने तफ्तीश करना है। मैंने कहा आप मुझे छोड़ो, मैं उसको बताता हूँ। मैंने छोटे भाई को कहा कि सलमान ऊपर देखो घर में है। उसने कहा नहीं। वो कितने बजे का वाक़या है? ये रात को 2 बजे का, से 2 से 3 बजे का ये वाक़या। ये पूरा गली को पता है, पूरे रोड को, रात को चौकीदार को भी पता है कि इन्होंने रात को रेड किया। फिर इन्होंने कहा कि भाई हमें उसको पकड़ाओ, हमने इसका तफ्तीश करना। हमने बोला ठीक है हम पकड़ा देंगे। इसने कहा किधर होता है? हमने कहा तरनौल में है। फिर सलमान की वालदा और हम सब उस गाड़ी में बैठ कर चले गए तरनौल। अच्छा, सलमान यहाँ मौजूद नहीं था, तरनौल में था। हम सब तरनौल में वाजिद भट्टी के साथ, इसकी पूरी टीम के साथ हम तरनौल चले गए। आपकी फैमिली सिर्फ सलमान से मिलाने, तफ्तीश करवाने के लिए चले गए तरनौल? किसके घर था वो अपने मामू के घर, उसके घर चला गया। इन्होंने हमें गाड़ी में बैठाया कि कौन सा घर है। सलमान का वालदा है, उनको कहा जी ये सामने घर है। मैं गाड़ी में बैठे हुआ था, वो अफगानियों के साथ बैठा हुआ था। इन्होंने उसके घर पे जाके रेड किया और दरवाज़ा खोल दिया और एकदम उनको बच्चों को डंडे मारने शुरू किए कि भाईजान बताओ सलमान। अगर आपके दिल में कुछ ऐसी होती 19-20 या बुराई कुछ होती तो आप फोन करके भगा सकते थे, आप उसको वहां नहीं लेके जा सकते थे पुलिस को? सर मैंने मतलब अगर हमें वो एक फ़ोन भी करता का ना, हम तो कोई भागने वाला नहीं है ना, हम अफगानी है कि हम भाग जाएंगे। आप कहाँ से? आपका हम पेशावर के रहने वाले हैं, मोहम्मदी एजेंसी के हैं। हमारा ये ज़ाती घर है, हम ज़ाती यहाँ पैदा हुए हैं, हमारा पैदाइश भी यहाँ का है। अगर हमें एक फ़ोन कर लेता ना कि भाईजान ये आपका भतीजा सही नहीं है, तो उसको दे देते ना, उसको इंक्वायरी कर लेता। उसके बाद हमने उसको कह दिया, उसके क्या नाम है, उसके सलमान के वालिद के, सलमान ये मेरे बेटे सलमान, इसको ले जाओ, इनको छोड़ दो। उन्होंने हमें छोड़े कि तुम लोग बेगुनाह है। रात को 3 बजे उन्होंने हमें तरनौल और जंगल में छोड़ दिया, जहाँ पर वीरान इलाका, जहाँ पर ये हम चाचा का मामू का घर है। इन्होंने हमें छोड़े कि अब 2 दिन बाद कल अपने मोबाइल के लिए तुम आ जाओ, मोबाइल के लेने के लिए आ जाओ। उसने हमारे घर से सारे 6 सलमान को अपने मामू के घर से अरेस्ट कर लिया पुलिस ने? नहीं, हमने खुद उसको बताया कि ये सलेमान है। उसने कहा क्या काम है? मैंने कहा इसके साथ चले जाओ, वो खुद इसके साथ चला गया। अनार साहब, मुझे ये बताएं, आपको किसने इतला दी कि आपका जो भतीजा है वो हॉस्पिटल में उसकी डेड बॉडी पड़ी है और मुबैना तौर पर जो पुलिस की प्रेस रिलीज है उसके मुताबिक कि अपने दोस्तों की फायरिंग से वो कत्ल हुए? सर जो पुलिस वाला एक आया था सादे कपड़े में, उसने कहा कि आपका भतीजा जिंदा है, आपने किसी को पैसे नहीं देने, मेरे से बात करना है।
جو پیسے دیں گے آپ نے مجھے دینے ہیں. اس نے کہا آپ نے کس کو, آپ میرے ساتھ ابھی چلو, جمعے کا دن تھا کہ ابھی میں آپ کو بھتیجے سے ملاتا ہوں, آپ میرے ساتھ چلو, میں جو تفتیشی ہے اس کا نام ہے واجد بٹی, میں اس کا خاص آدمی ہوں, کار خاص ہوں, اس سے میری بات ہوئی ہے, آپ میرے ساتھ چلو. میں اس ساتھ لے گیا ہوں خود نصیر آباد تانے میں. جب چلا گیا ہوں تو اس نے مجھے واجد بٹی کا کمرہ دکھایا. اچھا, آپ اس کے ساتھ چلے گئے؟ چلے گئے. جب میں ادھر گیا تو میرا بھتیجا وہاں پر نہیں تھا, تو اس نے کہا ابھی تو صاحب بھی نہیں آئے, آپ سے کرو شام کو آ جاؤ 8 بجے. میں شام کو 8 بجے بھی اس کے ساتھ ملاقات کی. جب میں دیکھا تو واجد بٹی آ گیا. واجد بٹی اور وہ کھڑے تھے, 1 گھنٹے وہ باتیں کر رہے تھے. میں تانے کے باہر کھڑا تھا. 1 گھنٹے بعد وہ بندہ باہر نکلا, اس نے مجھے کہہ دیا کہ بھائی صبح آ جاؤ, اپنا بندہ لے جاؤ. ہم نے بولا ٹھیک ہے. اس نے بھائی پیسے کے بعد میرے ساتھ چلے گئے. میں نے کہا میرے بیٹے کے بھتیجے کا گناہ کیا ہے, یہ واقعہ بھی مجھے بتاؤ. کچھ ہم کوئی واقعہ نہیں بتایا, یا یہ سب تمہارے بچے نے کسی گولی ماری ہے یا کسی سے پیسے لیا ہے. انہوں نے فون کیا کہ ہاسپٹل ہے آپ کا بھتیجا؟ پھر جب میں آ گیا تو صبح 11 بجے میرا موبائل تو وہ لے گیا. 11 بجے میرے پیچھے دکان پہ میرا ایک کزن آ گیا. اس نے کہا یار سی پی او نے کوئی ویڈیو شیئر کیا ہے, جو پیج ہے اس پہ سلیمان کا تصویر آیا ہوا ہے, اس کا نام آیا ہوا ہے ایک خلیل اور ایک سلیمان. سلیمان کدھر ہے؟ میں نے کہا سلیمان تو میں نے پولیس والے کو دیا کہ نہیں, اس کو انہوں نے گولی ماری ہے, تو اس کی ڈیتھ ہو گئی ہے. میں نے کہا کس نے گولی ماری؟ میں اس کو تو اپنے ہاتھ سے زندہ دی ہے, رات تک اس کے ساتھ ہمارا بات چل رہا تھا, تو کس نے اس کو گولی مارے ہے کہ وہ پولیس مقابلے. میں نے کہا کس نے پولیس مقابلہ؟ رات کو تانے تک میں تھا, رات کو میں تانے تک تھا, تو اس کو گولی کس سے پولیس مقابلہ کدھر ہو گیا؟ تو پھر آپ ہاسپٹل گئے, آپ نے اس کے حالات دیکھے, اور جو ویڈیو ہے اس میں اس کا جسم کٹا ہوا ہے, اس کی آنکھیں نکلی ہوئی ہیں, اور پوسٹ مارٹم ہوا, کیا ہوا بتائیے. جب میں ادھر چلا گیا تو ادھر واجد بٹی بیٹھا ہوا تھا. تو واجد بٹی بیٹھا ہوا تھا, جو دوسرا افغانی ہوا تھا اس کو دھمکا دیا کہ بھائی اپنا یہ نیت لے جاؤ, چپ کر کے لے جاؤ, ادھر سین کرو کہ تم نہ احتجاج کرو گے, نہ میڈیا والے کو بتاؤ گے, اور تم اس کو راتوں رات اپناؤ. تو وہ اس کو دھمکا شمکا کے, جو دوسرا خلیل کو دھمکا رہا تھا, وہ افغانیوں کو, جس کا اس کا بیٹا بھی مارا گیا نا, خلیل, دونوں کو مار دیا, دونوں کو پولیس مقابلے میں مار دیا تھا. وہ اس کو دھمکا کے چلا گیا. جب ہم ادھر چلے گئے کہ اشتہادی کارڈ دو اور تم اپنا بھتیجا لے جاؤ, لیکن ہم نے بولا کہ ہم اپنا بھتیجا چیک کریں گے کہ واقعی تم نے اس میں گولی ماری ہے کہ تم سے ریمانڈ میں مارا گیا ہے. تو اس نے کہا نہیں, ہم آپ کو نہیں چیک کر سکتے. میں وہ واجد بٹی بیٹھا ہوا تھا. میں نے کہا سر میں نے آپ کو زندہ لڑکا دیا تھا. کون سا زندہ؟ میں قرآن اٹھا تھا, میں قرآن نہ اٹھاؤ. میں نے زندہ لڑکا دیا تھا, تم نے میرے گھر پہ ریڈ کیا تھا, 6 موبائل لے کے گیا تھا, تم نے میرے منہ پہ کپڑا ڈالا ہوا تھا, تم نے مجھے افغانیوں کے سامنے کرایا. تم کو 1 گھنٹہ تم میرے سے ترنول چلا گیا, ادھر سے 1 گھنٹہ راستہ ترنول کا, وہاں پر تم نے ریڈ کیا. میرے کزن کے گھر میں ریڈ کیا, میں نے کوئی ریڈ نہیں کیا. میں قرآن اٹھاتا ہوں. یہ جب اس نے قرآن اٹھایا تو میں نے اس کا یہ میرے ویڈیو یا بس یہ نام, یہ واجد بٹی وہاں سے غائب ہو گیا, بھاگ گیا. پھر ہم بولتے لاش لے جاؤ, ہم نے بولا نہیں, ہم لاش نہیں لے کے جائیں گے. پھر آپ نے کیا کیا؟ پھر ہم نے وہاں پر احتجاج کیا. وہاں پر بھی ڈی ایس پی آ گیا, وہاں کا اظہر شاہ نام پتہ نہیں کوئی ڈی ایس پی آ گیا. اس نے کام اسے تسلی دیا کہ بھائی جان آپ کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے, ہم آپ کے ساتھ. آپ کے جوان لخت جگر کو گولیاں مار کے مارا گیا. اس نے کہا یہ اس کو ہم نے سب دکھایا سر, یہ دیکھے سر, یہ تشدد دیکھے, یہ انہوں نے گولی مار کے مارا ہے. کیسے مارا؟ پہلے ان کو ریمانڈ پہ مارا گیا, بعد میں انہوں نے گولی مار کے پولیس مقابلہ کر دیا. یہ جگہ سارا ٹوٹا ہوا ہے, یہ والا یہاں بھی یہاں سے ٹوٹا ہوا ہے. جب ہم اس کو غسل دے رہے تھے اور آنکھ کے اندر سواں نکالے ہوئے تھے, اور یہ یہاں سے سارا جسم کاٹا ہوا ہے. پوسٹ مارٹم رپورٹ ملی آپ کو؟ نہیں, ہمیں کچھ بھی نہیں ملا. FIR کروائی؟ کچھ ابھی ہم اس نے جو ہمارے. آپ واپسی تھانے گئے وہاں پر؟ نہیں, اس نے ہمیں بلایا ہے, لیکن ہم جو ہمارے جو جماعت کے جو مارکیٹ کے صدر ہے ان کے ساتھ انہوں نے لکھ کر دیا کہ بھجن تم اپنے یہ میت دفناؤ, 2 دن بعد آنے, 3 دن بعد آنے, پھر آج ہم اس کے خلاف کارروائی کرتے ہیں. کس کے خلاف کروائیں گے؟ جو تفتیشی ہے. وزیر اعلیٰ ہیں مریم نواز صاحبہ پنجاب کی, آپ کے 13 سالہ سلمان کو مارا گیا, کیا کہیں گے ان کو؟ ہم صرف انصاف چاہتے ہیں, میرٹ پہ انصاف چاہتے ہیں. ہمارا بیٹا جتنا بھی گناہگار ہے آپ لوگ دیکھ رہے ہو, ہم اس کی ہیلپ نہیں کر رہے ہیں, وہ تو چلے گئے دنیا سے, لیکن یہ کل اور بھائی بھی مرے گا, اور کا بچہ مرے گا. تو ہم حکومت سے اپیل کرتے ہیں کہ آپ میرٹ پہ اس کی تفتیش کریں, یہاں پر محلے پہ آ جائے, ایک گھر والا کو بتائیں گے کہ انہوں نے رات کو ریڈ کیا ہے, ان کو زندہ دیا ہے. سلمان کے والد حیات گل صاحب میرے ساتھ موجود ہیں, بیمار ہیں. ان سے بات کرتے ہیں کہ ان کے بیٹے کو جب گھر لایا گیا, لاش دیکھی انہوں نے, کس حالت میں تھی, بتائیے گا. آپ کے بھائی سے بھی ہم نے بات کی, تو آپ کے 13 سالہ یا 14 سالہ بیٹا ہے سلمان, جب اس کو گھر سے لے کر گئے, پھر اس کا جنازہ آیا, کیا تاثرات ہیں آپ کے؟ میں نے جب اس کا ڈیڈ باڈی دیکھا تو میں نے اس کا حالات دیکھا تو میرا کو
میرا آنسو ماسو اور دل بالکل ایسا میں نے اللہ سے صبر مانگا اور جو ہے نا میں نے اس کو دیکھا تو شہید تھا انشاءاللہ. انہوں نے میرے بیٹے کو شہید. کیا کہنا چاہیں گے حکومت پاکستان سے؟ میں حکومت پاکستان سے یہ کہنا چاہوں گا کہ میرا وہ بڑوں نے ان کو ووٹ دیے، نواز شریف کو بھی دیے، زرداری کو بھی دیے. میں ان سے صرف یہ مطالبہ کرنا چاہتا ہوں کہ میرا کو انصاف ملے.